خدای پاکا یہ بھی شرم کا بات ہے ہم نے گڑی تو لے لیا لیکن ہم کو ٹیم کا پتہ نہیں چلتے کیا کرنا ہے چلو ایسا کرتی ہے کسی پڑھے لکھے انسان کے پاس جاتی ہے پھر اس سے ٹیم پوچھتی ہے اگر اس نے نہیں بتایا تو پھر اس کو اتار کے پہنچ گئے چلو یار پھر بولے گا یار کیسا پتہ ہم لوگ ان کو ٹیم کا پتہ بھی نہیں چلتا اچھا چلو چلتا ہے یار کیا کرے ابھی ٹیم پوچھتا ہے خانہ خراب دے بچے ہم پتہ ہم لوگ کتنا ظالم لوگ ہیں اپنے بچوں کو نہیں پڑھاتے بس یہ بھی ہمارا بدقسمتی ہے ہم محنت مزدور کرتے ہیں کیوں ہم اپنے بچوں کو پڑھائے لکھائے آج ہم کو ہمارا باپ پڑھاتا لکھاتا تو ہم کو ٹائم کا پتہ چلتے چلو خیر چلو خیر یار کوئی بات نہیں ہم پوچھتے کسی چلو کوئی بات نہیں یہ ایک آدمی آ رہا ہے پڑھا لکھا لگتا ہے اسے پوچھتے السلام علیکم السلام علیکم او خانہ خراب دی بچی ٹیم کیا ہو رہی او خانہ خراب دی بچی ٹیم کیا ہو رہی خانہ خراب دی بچی ٹیم دی پتہ نہیں لگ خانہ خراب کتنی بار بولے کیا ہوا مار رہے ہو ایسا کیا ہوا یار اس بات میں اس سے ٹائم پوچھ رہی ہے ٹائم نہیں بتا رہے میرے کو ایک انسان کا بچے ہے کہ بلی کا بچے صاحب آپ نے تو بڑا ظلم کیا ہے اس کے اوپر میں نے کیا کیا ہے بھائی جان صاحب وہ بہرا بھی ہے گونگا بھی ہے آپ نے اسے مارا ہے وہ خدا پاک آپ نے بڑا ظلم کیا ہے خان صاحب اچھا کوئی بات نہیں اے خدا پاک مجھے معاف کر دے میں ہاتھ جوڑ کیے مجھے معاف کر دو چلو صاحب تو بہت ظلم کیا ہے بندے کے اوپر